أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك اتبعوا الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم زوال. أي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جبکہ عذاب انہیں آ لے گا. اس وقت یہ ظالم کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہمیں تھوڑی سی مہلت اور دے دے، ہم تیری دعوت کو لبیک کہیں گے اور رسولوں کی پیروی کریں گے، مگر انہیں صاف جواب دے دیا جائے گا کہ کیا تم وہی لوگ نہیں ہو جو اس سے پہلے قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ہم پر تو کبھی زوال آنا ہی نہیں ہے. And O محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، warn the people of a day when the punishment will come to them and those who did wrong will say, our Lord, delay us for a short term. We will answer your call and follow the messengers. But it will be said, had you not sown before, that for you there would be no cessation.